حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی کے آخری سال میں غزوہ تبوک میں لشکر کی قیادت کر رہے تھے. کیسے ہو سکتا ہے کہ آج میرے وطن کو ضرورت ہے، میری ملت کو ضرورت ہے، تو میں کیسے ریٹائر ہو جاؤں؟ میں نہ ریٹائرڈ ہوں نہ ٹائرڈ ہوں. مجھے دکھ ہوتا ہے جب کوئی مجھے کہتا ہے کہ ریٹائرڈ ہوں. میں نے اس وطن کی حفاظت کرنے کے لیے قسم کھائی تھی، اور وردی چھوڑنے سے وہ قسم ساکت نہیں ہو گئی، وہ ابھی تک محفوظ ہے الحمدللہ.